لیکن آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے منع کیا ہے کہ خالص کالا خضاب استعمال کرنے سے. کالا خضاب, کالا رنگ ہم لگا لیں, سارے بال کالے ہو گئے, داڑھی کے بال کالے ہو گئے. آپ نے فرمایا, ابن عباس راوی ہیں اور ابو داؤد کی حدیث ہے, آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, یکون قوم فی آخر الزمان یخضبون بالسواد, کہا کہ آخری زمانے میں ایسے لوگ پیدا ہونے والے ہیں جو کالا خضاب استعمال کریں گے, کالا رنگ لگائیں گے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا, لا یریحون رائحة الجنہ, یہ لوگ جنت کی خوشبو بھی نہیں پائیں گے. دیکھیں کتنا بڑا گناہ ہے یہ, کتنا بڑا. اور کیوں جانتے ہیں؟ یہ بہت بڑا دھوکہ ہے نا, یہ دھوکہ ہے. یہ حیثیت سے دیکھا جائے, میں بوڑھا ہوں اور کالا خضاب لگا کے میں دنیا کو بتاتا ہوں کہ میں جوان ہوں. اجتناب کرنا چاہیے, بچنا چاہیے.